السلام علیکم ساتھیو، ساتھی میں ہوں جہان خان لگاری، اور یہ ہمارا علاقائی نیچرل منظر، صبح کی کرنوں کے ساتھ بہتے پانی، ہلکی سی آوازیں پرندوں کی، آرگینک اور نیچرل منظر۔ میں ان پلوں میں آپ کے لیے دعا گوں کہ رب کریم آپ کو، آپ کے اہل خانہ کو ہزاریں خوشیاں عطا کریں، سلامت رہیں۔